السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم اور فضل سے۔ کوئی بھی اچھا کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لیا کریں۔ آج میں آپ کو بنانا بتاؤں گی چکن مکس دال، جس کو مرغ دال بھی ہم بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ پنجاب کی فیمس ڈش ہے مرغ دال کی۔ اس کے لیے یہ میں نے دو طرح کی دالیں لی ہیں، آپ چاہے تو اور بھی قسم کی دال اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، مسور کی، مونگ کی وغیرہ، جو بھی آپ کو چاہیے۔ اس میں میں نے چنا دال اور ماش کی دال لی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ زیادہ ساری ہیں لیکن میں ہاف اس میں سے بناؤں گی۔ 250 گرام تک یہ بون والا چکن ہے۔ ایسی چیزیں جب میں بناتی ہوں تو میں بون لیس نہیں بلکہ بون والا ہی چکن یوز کرتی ہوں۔ ٹماٹر جو ہے وہ اپنی حسب ضرورت ایک درمیانے سائز کا ہے۔ پیاز اور لہسن ہے، اس کی پیسٹ بنا لوں گی، اور گرین چلی ہے۔ اس کے علاوہ جو میرے پاس یہ ریڈ چلی ہے، یہ ہاف ٹیبل اسپون سے بھی تھوڑی سی کم ہے، ہاف ٹیبل اسپون۔ یہ ثابت زیرہ کٹا ہوا ہے، گھر کا کٹا ہوا زیرہ ہے۔ ہلدی ہاف ٹی اسپون تک کی ہے یہ، اور اس کے ساتھ جو نمک ہے وہ بھی حسب ضرورت ہے، سمجھ لیں یہ بھی ہاف ٹی اسپون تک کی ہے۔ پہلے میں زیادہ نہیں رکھتی ہوں نمک، ضرورت پڑے تو پھر ہم اس کے اندر نمک ایڈ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک مین چیز آپ کو بتا دوں کہ پانی صرف گرم کریں اور اس کے اندر دال ڈال دیں گلنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر کوئی مسالہ مت ڈالیں، نمک مرچ نہ ڈالیں، اس سے آپ کی دال جو ہے بہت جلدی گل جائے گی۔ صرف پانی بوائل کرنا ہے اور پھر دال ڈال کے اس کو تھوڑا پکنے دیں۔ سمجھ لیں کہ جتنی دال آپ نے ڈالی ہے اس سے ایک یا دو انچ اوپر آپ نے پانی رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ جتنی دال ڈپ ہوئی ہے دو انچ اوپر آپ نے پانی رکھ کے بس اس کو گلنے دینا ہے، بہت جلدی گل جائے گی دال۔ دوسری طرف یہ میں نے تھوڑا سا آئل ڈال کے چکن کو بھون لیا ہے، یعنی کہ فرائی کر لیا ہے، ہمک مر جائے گی اس کی اور اس کا پانی بھی۔ پیاز اور لہسن کا پیسٹ میں نے ڈال دیا ہے، ٹماٹر بھی ڈال دیا، اور اب میں اس کے اندر ڈرائی مسالے ڈالوں گی۔ میں ہمیشہ کیا کرتی ہوں، پہلے ٹماٹر ڈالتی ہوں اور اس کے بعد یہ ڈرائی مسالے ڈالتی ہوں، کیونکہ یہ جو ریڈ چلی ہے اس کی سمیل ایک دم سے آنے لگ جاتی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ ٹماٹر ڈالیں یا اس طرح تھوڑا سا پانی بھی ایڈ کر کے ڈال سکتے ہیں اور بعد میں یہ ڈرائی مسالے ڈالیں۔ چکن کو اچھی طرح میں نے بھون لیا ہے، آپ دیکھیں کتنا اچھا سا، اور یہ جو میں نے پیسٹ ڈالی تھی نا پیاز اور لہسن کی، یہ والی پیسٹ ہے۔ اب دیکھیں یہ دال فل میری تیار ہو گئی ہے، ہاتھ سے مسل کے میں نے آپ کو دکھا دیا ہے، لیکن بالکل ہی جیسے پھس جاتی ہے نا دال، بالکل ہی لیکوڈ بن جائے، ویسی دال نہ آپ گلائیں، بس نارمل سی ہاتھ کے ساتھ مسل جائے تو بس سمجھے دال آپ کی ریڈی ہے۔ اور یہ چکن کے اندر ڈال دیں آپ، جو چکن کا ہم نے مسالہ تیار کیا تھا۔ ثابت مرچی میں اس میں ڈالتی ہوں گرین چلی، یہ بڑی اچھی لگتی ہے اس کے اندر، اور بڑی مزیدار سی یہ دال جو ہے ہماری تیار ہو جائے گی۔ دو یا تین سٹیم رکھیں گے اس کے اور بس دال تیار ہو گئی، بہت جلدی پک جاتی ہے اور بہت ہی مزیدار بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑا یہ بتا دیتی ہوں کہ جو پیاز اور لہسن کا پیسٹ میں نے ڈالا ہے نا، وہ میں کیا کرتی ہوں، تھوڑا سا زیادہ سارا لہسن اور پیاز چھیل کے پانی میں گلا لیتی ہوں، اس پانی کو سکھا لیتی ہوں، اسی کے اندر پھینکتی نہیں ہوں، اور پھر آئل ڈال کے اس کو اچھی طرح بھون کے رکھ لیتی ہوں۔ جب ضرورت پڑے مجھے اس کے اندر سے میں پیسٹ نکالتی ہوں اور پھر کھانا جلدی جلدی ریڈی ہو جاتا ہے۔ یہ جاب کرنے والی میری جو بہنیں ہیں ان کے لیے بہت آسانی ہے، یا پھر جو گھر میں زیادہ کھانا بناتی ہیں ان کے لیے یہ خاص طور پہ بہت اچھی سی ٹپ ہے یہ۔ اب اس کے اندر تھوڑا سا زیرہ پاؤڈر ڈال دیتی ہوں اور مزیدار سی ٹیسٹی سی دال ہماری بن گئی ہے۔ چاہے تو آپ چپاتی کے ساتھ کھائیں، چاہے روٹی کے ساتھ، نان کے ساتھ، چاہے تو آپ بوائل چاولوں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں۔ دیکھیں کتنی مزیدار لگ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنے تمام نئے اور پرانے سب ویورز کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ سب میرے اس چینل کو، میری ریسیپیز کو پسند کر رہے ہیں اور مجھے اچھے اچھے کمنٹس بھی کر رہے ہیں۔ آپ مجھے ہمیشہ اسی طرح اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے چینل کو مزید لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اچھے اچھے کمنٹس کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، میں بھی آپ سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔